سائل آگے آ رہے ہیں، اب سنیں، اب سوال آ رہا ہے عنوان کے، قربانی کس پر واجب ہے؟ یہاں تو سمجھ میں آ گیا کہ قربانی واجب ہے، آیا کیا ہر انسان پر واجب ہے؟ جیسے میں آپ سے پوچھتا ہوں، حج فرض ہے نا، اچھا کیا ہر انسان پر فرض ہے؟ کچھ شرائط ہیں، ایسے ہی قربانی کا مسئلہ سمجھیے کہ قربانی واجب تو ہے، لیکن آیا کس پر واجب ہے، یہ چیز سمجھنے کی ہے۔ اس میں ہم عموماً غلطیاں کرتے ہیں، بلکہ اغلاط کرتے ہیں۔ شہید ختم نبوت مولانا یوسف لدھیانوی رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ چند صورتوں میں قربانی واجب ہوتی ہے۔ حضرت نے ہمیں کئی صورتیں لکھی ہیں، میں دو چند پڑھوں گا۔ پہلی بات اور دوسری بات، وہ چونکہ اس موقع کی مناسبت سے نہیں ہے، پہلی بات اور دوسری بات وہ اس موقع کے ساتھ خاص نہیں ہے، وہ کبھی بھی کہیں بھی کسی پر بھی آ سکتی ہے، اس لیے میں وہ دونوں چھوڑ رہا ہوں پڑھنے سے۔ آپ وہ سنیں جس کا تعلق آج والی قربانی سے ہے۔ حضرت لکھتے ہیں کہ جس شخص پر صدقہ فطر واجب ہے، اس پر قربانی کے دنوں میں قربانی کرنا بھی واجب ہے۔ بڑا صاف، بڑا خلاصے کے طور پر حضرت نے یہ جملہ لکھ دیا ہے، بالکل ایسے دو اور دو چار کی طرح۔ فرمایا جس شخص پر صدقہ فطر واجب ہے، اس پر قربانی کے دنوں میں قربانی کرنا بھی واجب ہے۔ اچھا یہ چیز بھی یاد رکھیں، چلتے چلتے سن لیں، یہ جو کہیں نہ کہیں یہ آوازیں سنائی دیتی ہیں، یہ آج کی نہیں، اب تو پرانی ہو گئی، کہ جی ان دنوں میں قربانی کرنے کے بجائے، اتنے جانوروں کی جان لینے کے بجائے، اگر اتنی ہی رقم یا رقمیں غرباء پر تقسیم کر دی جائیں تو کوئی غریب نہیں رہے گا، یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، یہ آپ عموماً سنتے رہتے ہیں۔ یاد رکھیں، علماء نے لکھا ہے غریب کا حق، غریب کا حصہ، غریب کے لیے صدقہ، ان کے مسائل، ان کے فضائل شریعت نے مستقل رکھے ہیں، وہ آپ جانتے ہیں، لیکن یہ جو عمل ہے جسے قربانی کہا جاتا ہے، یہ قربانی کے ان دنوں کی خاص عبادت ہے۔ وہ آگے آ رہی ہے کہ آیا قربانی کتنے دن میں ہے، آیا ایک ہی دن میں ہے یا دو دن ہے یا تین دن ہے یا چار دن ہے یا سارا سال ہے، وہ آگے آ رہی ہے بات، قربانی کے خاص دن ہیں، ان سے پہلے قربانی نہیں ہوگی۔ مثال کے طور پر میں کل قربانی کر لیتا، ہو جاتا؟ بولو، آپ اگلے جمعے کو قربانی کر لیں، ہو جائے؟ بولیں، اچھا برے اتنے دور جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ابھی آپ نے نماز نہیں پڑھی نا، انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں ہم عید کی نماز پڑھیں گے، عید کی نماز سے پہلے پہلے میں قربانی کر آتا، آپ قربانی کر آتے، ہو جاتی؟ بولو، اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ جو قربانی کا عمل ہے، یہ ان دنوں میں جو خاص ہے، یہ اسی سے ادا ہوگا جسے قربانی کہتے ہیں، اور قربانی کی جو خاص شرائط ہیں ان کے بعد ہی یہ واجب ادا ہوگا۔ غریب کو آپ پورا بنگلہ دولت سے بھر کے دے دیں، وہ دولت اس کو مل جائے وہ الگ بات ہے، آپ کی قربانی ادا نہیں ہوگی اس پورے بنگلے نما دولت سے، وہ تبھی ہوگی جب قربانی کا وہ شرائط پوری کریں گے جس کا یہاں ذکر آ رہا ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ نہیں، فرمایا جس شخص پر صدقہ فطر واجب ہے، اس پر قربانی کے دنوں میں قربانی کرنا واجب ہے۔ اچھا اب آگے حضرت نے تھوڑی سی اس کی وضاحت اور کھول دی ہے، جس شخص کے پاس رہائشی مکان، رہائشی مکان کون سا ہوتا ہے؟ کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑوں اور روزمرہ استعمال کی دوسری چیزوں کے علاوہ 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کا نقد روپیہ، مال تجارت یا دیگر سامان ہو، اس پر قربانی واجب ہوگی۔ اچھا اس میں، یہ میں فقہ حنفی کے حوالے سے مسائل بیان کر رہا ہوں، یہ یاد رکھیے گا، اس میں حنابلہ کا مسلک الگ ہو سکتا ہے، شوافے کا الگ ہو سکتا ہے، مالکیہ کا الگ ہو سکتا ہے، ہم ابھی صرف فقہ حنفی کے حوالے سے پڑھ رہے ہیں۔ اگلی بات حضرت نے لکھا، ایک اور مثال دی ہے اسی بات کے حوالے سے کہ قربانی کس پر واجب ہے۔ ایک شخص کے پاس دو مکان ہیں، ایک مکان اس کی رہائش کا ہے اور دوسرا خالی ہے، تو اس پر قربانی واجب ہے۔ اور بات کو حضرت نے کھول دیا، ایک اور مثال حضرت نے لکھی ہے، مثلا ایک دکان میں وہ خود رہتا ہو اور دوسرا مکان
मसलन एक मकान में वो खुद रहता हो और दूसरा मकान किराए पर दे रखा हो, पहली सूरत तो यह कि वो खाली पड़ा, दूसरा यह कि किराए पर दे रखा हो, तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब है। बात समझ आ रही है? अच्छा, हजरत ने आगे कई सूरतें और भी मिसाल में पेश की हैं औरत के हवाले से, जमींदार के हवाले से, लेकिन मेरे ख्याल में वो इतनी बारीक है कि आपको अगर मैं उसकी वजाहत और तर्जमा करके बताऊं तो इसी बात पे ही मेरा ये टाइम पूरा हो जाएगा। इसलिए बस खुलासे के तौर पर जो चीज अर्ज की है उसको जहन में रख लें। एक और बात जो हजरत ने आखिर में लिखी है वो भी सुन लें, वो ये है कि हजरत लिखते हैं सही कौल के मुताबिक नाबालिग बच्चे पर कुर्बानी वाजिब नहीं। ठीक है, समझ आई? लेकिन अल्लाह ताला ने आपको यहां दौलत दे रखी है, ताकत दे रखी है, सुस्ती नहीं किया करो, दे दिया करो। हमारे मुफ्ती इनामुल हक साहब होते हैं बंगाल में, वो फरमाया करते हैं देखें एक तो है ना शरीयत इस्तिलाह के तौर पर आपके ऊपर कुछ जिम्मेदारियां डालती है, अहलन सहलन है, वो तो इंसान हम उससे इनकारी नहीं, अल्लाह ताला के वो हुक्म हैं। कहने का मकसद ये है, हजरत फरमाते हैं कि इसके सिवा शरीयत ने मुमकिन है किसी शिक के हवाले से आपको पाबंद ना किया हो। आपको अल्लाह ताला ने दौलत दी रखी है, पैसा दे रखा है, दौलत दे रखी है, पैसा दे रखा है, उसके बावजूद अगर आपके नाबालिग बच्चे हैं आप कुर्बानी कर सकते हैं, अगरचे शरीयत ने आपको उसके लिए पाबंद न किया हो कि वाजिब करार दिया हो, ठीक है, लेकिन अल्लाह ने आपको ताकत दे दी है तो दे दो उनकी तरफ से। मोहब्बत औलाद से जो होती है वो अपना मुतालबा बहरहाल करती है, ये ऐन मुमकिन है कि शरीयत आपसे मुतालबा ना करे। क्यों? इसलिए कि शरीयत आसान है, मोहब्बत सख्त होती है। क्या ख्याल है मेरे भाइयों? रोजा तो नहीं है आज आप लोगों का? हाँ, मैं का क्या पता भाई, इस दौर में कुछ भी हो सकता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। यहां तक बात समझ में आई है? नाबालिग औलाद पर कुर्बानी वाजिब नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको दौलत दे रखी है, पैसा दे रखा है, तो उनके लिए भी जानवर ले लें। अगर जानवर नहीं लेते, कुर्बानी में हिस्सा डाल सकते, हिस्सा डाल लें, क्या फर्क पड़ता है? अल्लाह ताला ने इतना दे रखा है, वाजिब शरीयत ना करार दे वो अलग बात। बात समझ आ गई? आगे सुनो।